مقدر کے در کو واہ کیجئے مقدر کے در کو واہ کیجئے السنائے صاحب دورہ سے ابتدا کیجئے سنائے صاحب دورہ سے ابتدا کیجئے اور سنائے صاحب دورہ سے ابتدا کیجئے نبی کے آخری فرزند کی سنا کیجئے نبی کے آخری فرزند کی سنا کیجئے نماز اجر رسالت کی یوں ادا کیجئے نماز اجر رسالت کی یوں ادا کیجئے بچے رہیں گے صدا گردش زمانہ سے بچے رہیں گے صدا گردش زمانہ سے سلام امام زمانہ کو کر لیا کیجئے سلام امام زمانہ کو کر لیا کیجئے خوشا نصیب کہ ہم لوگ بے امام نہیں خوشا نصیب کہ ہم لوگ بے امام نہیں ہے ہم پہ خاص کرم شکر کبریا کیجئے جواب آئے گا مولا کا اس یقین کے ساتھ جواب آئے گا مولا کا اس یقین کے ساتھ عریضہ اشکوں کے الفاظ سے لکھا کیجئے عریضہ اشکوں کے الفاظ سے لکھا کیجئے اور تضمین عریضہ اشکوں کے الفاظ سے لکھا کیجئے اور خدا کا حکم ہے ایمان کی دلیل بھی ہے خدا کا حکم ہے ایمان کی دلیل بھی ہے نہ انتظار اگر کیجئے تو کیا کیجئے جو لوگ مجلس و ماتم پہ وار کرتے ہیں یزیدیوں میں ہم ان کا شمار کرتے ہیں اور ہم اپنی آنکھوں سے انجام ان کا دیکھ تو لے اسی لیے تو تیرا انتظار کرتے ہیں خدا کا حکم ہے ایمان کی دلیل بھی ہے نہ انتظار اگر کیجئے تو کیا کیجئے اور جب ان کو آنا ہے آئیں گے مرضی رب سے جب ان کو آنا ہے آئیں گے مرضی رب سے فریضہ اپنا ہے جلد آنے کی دعا کیجئے اور جو چاہتے ہیں کہ قائم سے ربط قائم ہو تو اپنے قلب کو شفاف آئینہ کیجئے حفاظت اپنے عقیدے کی لازمی ہے بہت اے مقصروں سے ذرا دور ہی رہا کیجئے حفاظت اپنے عقیدے
عقیدے کی لازمی ہے بہت مقصروں سے ذرا دور ہی رہا کیجئے مقصروں سے ذرا کل اختیار زمانہ ہے ان کی قدرت میں کل اختیار زمانہ ہے ان کی قدرت میں درِ امام زمانہ پہ التجا کیجئے قبول ہوتی ہے اصغر کے واسطے سے دعا قبول ہوتی ہے اصغر کے واسطے سے دعا ولی عصر کو یہ واسطہ دیا کیجئے ولی عصر کو یہ واسطہ دیا کیجئے ولی عصر کو یہ واسطہ دیا کیجئے اگر ہے آرزو مہمان ہو امام زمان آخری تو شعر ملا جاتا اگر ہے آرزو مہمان ہو امام زمان تو اپنے گھر میں غم شاہ کربلا کیجئے اگر ہے آرزو مہمان ہو امام زمان تو اپنے گھر میں غم شاہ کربلا کیجئے تو اپنے گھر میں غم شاہ کربلا کیجئے اور جہاں کو ظلم و تشدد نے گھیر رکھا ہے جہاں کو ظلم و تشدد نے گھیر رکھا ہے امام عدل اسے آ کے اب رہا کیجئے جہاں کو ظلم و تشدد نے گھیر رکھا ہے امام عدل اسے آ کے اب رہا کیجئے اور کرے امام ہمیں اپنی فوج میں شامل کرے امام ہمیں اپنی فوج میں شامل کمال شام و سحر بس یہی دعا کیجئے کمال شام و سحر بس یہی دعا کیجئے